पाकिस्तान के मौजूदा जमहूरी निज़ाम पर हम आज बात करेंगे। मौजूदा जमहूरी निज़ाम इंतहाई गलत, इंतहाई गैर जमहूरी है। इस खित्ते में जमहूरियत के नाम पर रिश्वत को फ़रोग़ दिया जा रहा है। 70 साल हो गए, बल्कि 73, 74, 75 साल हो चुके हैं। और अंग्रेज़ के दौर को लगाओ तो 200-250 साल हो चुके हैं। इस खित्ते में एक ऐसी जमहूरियत आई जिसका नाम करप्शन था। इस जमहूरियत में लोग वोट खरीदते हैं, हाथ ट्रेडिंग होती है। कोई एमएनए अगर बन जाए तो वजीर आज़म उसको बना दिया जाए तो वो अपने हलके ही की बात करता है, वो अपने हलके की सोचता है। वजीर आज़म पूरे पाकिस्तान का होता है। ये इस निज़ाम की इंतहाई गलत खराबी है कि एक हलके के बंदे को उठाकर आवाम के साथ मजाक किया जाता है, आवाम के वोट की तजलील की जाती है और आवाम के नुमाइंदे जो पूरे पाकिस्तान के होने चाहिए वो एक हलके के एक लिमिटेड लोग हो जाते हैं। पिछले दिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, वज़ीर कानून वफाक के, उनको हमने एक लेटर भेजा कि आप बराह रास्त अवामी वोट के ज़रिए वज़ीर आज़म या आप आईनी मुल्क का सरबराह कोई भी हो उसे मुंतखब करें। क्योंकि जब वज़ीर आज़म या सदर जिसे भी आईनी सरबराह मुल्क का बनाना चाहते हैं, हमसे बराह रास्त अवामी वोट लेगा तो उसको पता होगा कि मुझे पूरे पाकिस्तान के लोगों ने चुना है, मुझे पूरे पाकिस्तान के लोगों से वोट लेना है और वो पूरे पाकिस्तान ही का वज़ीर आज़म होगा, सदर होगा। इस वक्त ना कोई सदर पूरे पाकिस्तान का होता है, ना ही वज़ीर आज़म होता है। वो एक हल्के के होते हैं। मैं बार बार बताता जा रहा हूँ, वो हल्के के होते हैं। उनकी सोच क्या होती है, फलां जगह पर फलां गली में लाइटें लगा दो जी अपने हल्के में, फलां वो सड़क बना दो। पूरे पाकिस्तान की बात नहीं करते। ये इंतहाई करप्ट जमहूरी निज़ाम है जो अंग्रेज ने इस खित्ते को दिया। इसको तब्दील करने की ज़रूरत है, इससे जान छुड़ाने की ज़रूरत है। और मैंने पिछले दिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इन सरबराहों से, मौजूदा सरबराहों से एक अपील की है कि मोबाइल वोटिंग के ज़रिए आवाम से वोट डलवाया जाए। अगर इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर टच मोबाइल है, पाकिस्तान के लोग अपने घर के अंदर बैठकर जिन दिनों में वोट कास्टिंग होता है अपने नुमाइंदे को वोट दे सकते हैं। उनको इलेक्ट्रॉनिक मशीन हो चाहे पोलिंग स्टेशन हो, वहाँ लाइनों में लगाकर जलील भी किया जाता है। वहाँ 2-2 घंटे लाइनों में लगते हैं। इस जमहूरी निज़ाम में, करप्ट निज़ाम में, इस निज़ाम से जान छुड़ाने की, इस करप्शन से जान छुड़ाने का एक ही हाल है कि पाकिस्तान के लोगों को मोबाइल वोटिंग के जरिए अपने घर से बैठकर जिस कैंडिडेट को चाहे वोट दे सकें। वो इस तरीके से लोगों की दुश्मनियां भी नहीं पैदा होंगी। लोग कत्ल होते हैं इन जमहूरियत के ठेकेदारों के लिए, इन जमहूरियत के वो नाम नेहाद MPMNAs के लिए जो कभी उन्हें पूछते भी नहीं है। मर जाते हैं, उनके घर तबाह हो जाते हैं। लेकिन इसका सारा का सारा खुमाजा पाकिस्तानी कौम भुगत रही है। ये लोग तो करप्शन करते हैं, आवाम को लूटते हैं, इसीलिए ऐसी जमहूरियत चाहते हैं। अब आवाम ऐसी जमहूरियत नहीं चाहेगी। आज हम ये सैकड़ों लोग इसलिए खड़े हैं, आज हम सैकड़ों लोग हैं, लेकिन इंशाअल्लाह कल लाखों लोग होंगे और इस मुल्क में सदारती निज़ाम हो या सदारती पार्लियामेंटेरियन कह लें, वज़ीर आज़म पार्लियामेंटेरियन कह लें,
لیکن عوام کے ووٹ سے ہی منتخب کیا جائے گا. یہ ہم انشاءاللہ اس تحریک کو چلائیں گے. اگر یہ تحریک نہ چلی تو 75 سال سے پاکستانی قوم پس رہی ہے، آئندہ 7500 سال تک پستی رہے گی. یہ پاکستانی قوم کو اب جاگنا پڑے گا اور موبائل ووٹر کا استعمال بھی ان ظالموں سے کروانا پڑے گا. آپ لوگوں کو پاکستانی قوم اب دوبارہ ذلیل نہیں ہوگی. گلیوں میں، آپ کے پولنگ اسٹیشنوں پر آپ کے سپاہیوں سے، آپ کے جو بھی سیکورٹی کے لوگ ہوتے ہیں انہیں ذلیل کرتے ہیں، پولنگ اسٹیشن کے لوگ ذلیل کرتے ہیں. ایک تو ووٹ دیں اوپر سے ذلیل ہوں. اب یہ نظام نہیں چلے گا. اب براہ راست عوام کے ووٹ سے چاہے وزیر اعظم آئینی سربراہ بنا لے، چاہے صدر کو آئینی سربراہ بنا لے، اس کو براہ راست عوام کے ووٹ سے منتخب ہونا پڑے گا. اسی طرح گورنر کو، وزیر اعلیٰ پنجاب کو، وزیر اعلیٰ سندھ کو، بلوچستان کو، کے وزیر اعلیٰ کو، گورنر کو عوامی ووٹ لینے پڑیں گے براہ راست. عوامی ووٹ جب تک براہ راست نہیں لیے جائیں گے تو یہ لوگ بس وہی ایک کنویں کے مینڈک رہیں گے جیسے آج تک ہیں. 75 سال کی آزادی نہیں ہمیں، ابھی تک آزادی نہیں ملی. ابھی تک تو ہم ان ظالموں کے شکنجے میں ہیں. اب اس کے لیے ہمیں اپنی آواز اٹھانی پڑے گی. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. رمضان صاحب نے کی، اس کو آگے بڑھاتا ہوں آپ کی بات کو، کہ ہمارے ملک میں جو وزیر اعظم کا، صدر کا، دونوں کو جو ہوتے ہیں یہ پورے پاکستان کے وفاق کی علامت ہوتے ہیں اور پورے ملک کے ہوتے ہیں، اور ایک حلقے سے الیکٹ کر کے. اور اس میں بعض اوقات ایسے وزیر اعظم بھی ہمارے پاکستان بنائے گئے جو ایک بی ڈی ممبر پاکستان نہیں بنتے، جو امپورٹ کر کے اور یہاں سے، جیسے مثال کے طور پر شوکت عزیز تھا، وہ ایسے ان کو وزیر اعظم بنایا گیا ہے. میرا کہنا یہ ہے کہ ہمارا وزیر اعظم جو الیکٹ ہو اس کو چاہے وزیر اعظم کا نام دے، صدر کا نام دے، خلیفۃ المسلمین کا نام دے، امیر المومنین کا نام دے، کوئی اور نام دے لیں، لیکن وہ الیکٹ پورے 22 کروڑ عوام اسے ووٹ دے. جو اکثریتی لیڈر ہو وہ پاکستان کا سربراہ مقرر ہو. پھر صدر کے بھی ایسے ہی ہو، صدر بھی براہ راست عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو. پھر گورنر ہے، گورنر اور وزیر اعلیٰ بھی ہر صوبے کا اپنے صوبے کی عوام منتخب کرے، جس کو پتہ ہو کہ میں پورے عوام کا نمائندہ ہوں. یہ نہ ہو کہ میں فلاں حلقے سے ہوں، وہ اسی حلقے کا کام کرے اور باقی کام نہ کرے. پھر اس سے نیچے ضلع لیول پہ جو ضلع کا نمائندہ ہو، چاہے وہ چیئرمین ہو، ضلع ناظم ہو، کوئی اور نام دے لے، اس کو بھی پوری عوام سلیکٹ کرے پورے ضلع کی. جو تحصیل کا ہو اسے تحصیل کی عوام سلیکٹ کرے. یہ تمام سلیکشن ایسی ہو جو اکثریت جو زیادہ ووٹ لے وہ مطلب سربراہ بنے. جو ایم این ایم پی اے کا سسٹم ہے یہ ویسے ہو، پارٹی لیول پہ ہو، لیکن وہ جو سربراہ ہے وہ ڈائریکٹ منتخب ہو، جسے پتہ ہو کہ میں پورے پاکستان کا ہوں، میں کسی حلقے کا نہیں ہوں. جو حلقے کے ہوتے ہیں اس سے مطلب وہ حلقے تک محدود ہو جاتا ہے اور باقی کام نہیں کرتے، اور وہ مطلب باہر چکر نہیں لگاتے ہیں. کہ اگر پورے پاکستان سے ووٹ لیں گے تو وہ ہر جگہ جائیں گے، ہر جگہ انہیں پتہ ہوگا کہ ہر جگہ اگر وہاں سے نہ گیا تو میرے ووٹ نہیں بنیں گے، ان کو کام نہ کیا تو میری وہ ہوگی. تو اس لیے میری یہ ریکویسٹ ہے تمام پاکستانی عوام سے کہ اس کے اوپر پریشر بڑھائیں اور اسمبلی سے قانون منظور کرائیں کہ ہماری جو باہر کی یورپ کی جو سیاست ہے اس سے ہٹ کے ہماری سیاست ہے. ہمارا براہ راست عوام کے ووٹ سے 22 کروڑ کی عوام کے ووٹوں سے صدر منتخب ہو، وزیر اعظم منتخب ہو، اور پھر اس کو جو منتخب ہو اسے اختیار ہونا چاہیے تمام پاکستان کا چیف ایگزیکٹو ہو اور ہر ادارے اس کے ماتحت پاور بھی ہو. ایسے نہ ہو کہ ایک کو مطلب ٹک لگا کے آپ وزیر اعظم کو بھیج دیا جائے. جب پاور نہیں ہوگی تو عوامی نمائندہ نہیں ہوگا تو پاور بھی نہیں ہوگی. تو عوام کو ساتھ دینا چاہیے اور اس کی پریشر بڑھانا چاہیے. شکریہ، مہربانی. رمضان صاحب گل کرنی